बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी लंदन से आपको अपने शो में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट ख़बरें हैं और जैसा हमने पहले कहा था कि नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं जाएंगे, बल्कि यहाँ पर एक दूसरा अल्ताफ़ हुसैन इन मेकिंग है। और जो तकरीरें की जा रही हैं, जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं, पाकिस्तान के कौमी राज़ों से पर्दा उठाया जा रहा है, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान के इदारे हरकत में आए हैं और नवाज शरीफ के हवाले से बहुत ही अहम फैसले किए जा रहे हैं। एक तो तमाम जदादें तोशा खाना रेफरेंस केस के अंदर डिटेल मांगी गई और उसके बाद इनको ज़ब्त करने का हुक्म दिया गया। इस पर भी हम बात करेंगे और क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और हाई टाइम है पाकिस्तान की अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए। इस रेफरेंस में तमाम जदादों की जो तफसील थी, जिसमें लाहौर में 1650, शेखुपुरा में 102 कनाल ज़ई राज़ी, जबकि गाड़ियों में मर्सिडीज़ हैं, लैंड क्रूज़र्स हैं, ट्रैक्टर्स हैं, ये तमाम तफसीलात अदालत के रिकॉर्ड पे लाई गई और उसके बाद यकीनन अब इन्हें ज़ब्त कर लिया जाएगा। और दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मरीम नवाज़ को भी गिरफ़्तार किया जाएगा, क्योंकि एक टाइम लाइन दी गई है, कोयटा से जलसों का आगाज़ होगा और मुल्क में पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ एक तहरीक चलाई जाएगी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से। दूसरी तरफ नून लीग वो लोग जो बुज़दार वज़ीर आला पंजाब से मिले, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई उन्होंने की है और ये इंतकामी रद्द-ए-अमल है जो इस वक्त किया जा रहा है। इसके अलावा आपको ये बता दें कि आज शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग जो केस है उसका तहरीरी हुक्मनामा भी जारी हुआ, जिसमें बाकायदा शिक वाइज लिखा गया कि अदालत ने अपना जो फ़ैसला सुनाया है। और आपको ये बता दें कि अब सूरत हाल ये है, क्योंकि कल नवाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया कि क्रूज़ मिसाइल हमने कैसे बनाया, एक राज से पर्दा उठाया। आज जो मेजर डेवलपमेंट हुई है, चूँकि ये सब एक्सपेक्टेड था कि एक शख्स जो अदालतों से इश्तिहारी हो चुका है और वांटेड है पाकिस्तान की अदालतों को, अब वो इस किस्म के बयान देगा। एक झूठ का नैरेटिव डेवलप किया गया और बरतानिया वो शख्स यहाँ पर आया और अब इस तनाजुर में इन चीज़ों की, इन डेवलपमेंट्स के जो पाकिस्तान में हुई, पैमरा को एक दरख्वास्त दी गई अज़हर सदीक़ साहब की तरफ से और अब पाबंदी आयद कर दी गई है नवाज शरीफ की तमाम तकरीरों को दिखाने के हवाले से। पाकिस्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अज़हर सदीक़ साहब, हम उनसे तफसील से पूछेंगे कि इस दरख्वास्त के हवाले से और अब जो सूरत हाल पैदा हो गई है नवाज शरीफ के हवाले से, यकीनन ये बहुत ही अलार्मिंग है। सदीक़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया और नवाज शरीफ पर पाबंदी आयद कर दी गई, क्या था इस दरखास्त में पहले बताइएगा, और मौक़िफ़ को तस्लीम किया गया है। आज नवाज शरीफ की तकरीर पूरे पाकिस्तान में दिखाई गई और उसके बाद पैमरा ने ये जो पाबंदी है वो आयद की है। जी अच्छा, मैं आज हैरान था इस बात पे कि आज क्या अनोखा दिन था, को क्या था, यानी कि नवाज शरीफ की एक अपनी लोगों में इजलास थे और तकरीर किस बुनियाद पे चलाई गई। और आपको याद है एवन फील्ड में आप खड़े थे, मेरे साथ एपीसी से एक दिन पहले प्रोग्राम आपने किया और मैंने बाकायदा आपको बताया कि एक एब्सकॉन्डर की, एक इश्तिहारी की ग्लोरीफाई नहीं कर सकते एक मुजरम को। एक मुजरम जो है वो बाहर बैठा हुआ है। और आज आपने एक और चीज देखी होगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स के ऊपर भी यहाँ बैठे हुसैन हक्कानी जैसे लोग या गुल बुखारी जैसे लोग वो बैठ के क्या क्या बातें कह रहे हैं। और ये सारा कुछ हो रहा है, इसीलिए बुनियादी तौर पर ये दरखास्त देने का मकसद सिर्फ एक है, आईने पाकिस्तान 1973 का निफाज, आर्टिकल 19 का निफाज, फ्रीडम ऑफ स्पीच सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, जिसमें फॉरेन स्टेट के बारे में, आपकी डिफेंस और इंटेग्रिटी के बारे में, मोरालिटी के बारे में, पब्लिक ऑर्डर के बारे में, डिसेंसी के बारे में, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में और इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस के बारे में बात की। और ये कोई ताज़ा तरीन चीज नहीं है, ये 17 अप्रैल 2019 को, उससे पहले मैं दरखास्त लेके गया था इसहाक डार जो कि इश्तिहारी थे, और इश्तिहारी वो बाहर बैठा हुआ यहाँ अदालतों से भगौड़ा है, भागा हुआ है, और वहां हमारे बैठे चैनल पे हमें को तरगीब दे रहा है, हमें को शिकार। भाई जाके पहले पाकिस्तानी कवानीन का जेरे ताबे करो, पहले पेश हो अदालतों में आकर। और मुझे भी एतराज को नहीं, नवाज शरीफ साहब आए पाकिस्तान में 100 बिस्मिल्लाह आए, आकर इश्तिहारी, अपना इश्तिहारी जो उनको डिक्लेयर किया है वो खत्म करें, आकर मीडिया पे जो मर्जी बात करें। अब ये तो नहीं है। दूसरी बात देखिए ना, एक बड़ी जो अहम बात है कि नवाज शरीफ साहब इश्तिहारी डिक्लेयर हो गए हैं, अदालतें बुला रही हैं, आ नहीं रहे, और वो मुल्क से बाहर कर रहे हैं। और वीडियो लिंक के जरिए, आपको मैं वीडियो लिंक का मैं जो हवाला इसलिए दूंगा, आपको याद होगा अल्ताफ हुसैन भी इस तरह की बातें बहुत करते थे और उनके खिलाफ भी लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दी थी। फुल बेंच ने बाकायदा उनकी तकरीर, तशहीर और तस्वीर पर पाबंदी लगाई। बड़ी बातें हुई है। नवाज शरीफ साहब के दौर की बात कर रहा हूँ
میں کوئی ایسی انوکھی بات نہیں کر رہا. اس وقت نواز شریف کی گورنمنٹ میرے ساتھ کھڑی تھی اس وقت, ایسا نہیں ہے. نواز شریف کے ساتھ جب حسین حقانی نواز شریف کی درخواستیں کی, میں اس میں بھی گیا. حسین یعنی کئی الزام لگتے رہے کہ پی ایم ایل این سے تمہارا تعلق ہے, کبھی الزام لگا تیرے پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, کبھی الزام لگتے رہے پی ٹی. بھائی میرا کسی جماعت سے تعلق نہیں ہے, میں آئین پاکستان 1973 کا نفاذ چاہتا ہوں. اور یہ مذاق ہے. اور پوری تقریر اٹھا کر دیکھ لیں اے پی سی میں, اور بعد میں نواز شریف صاحب کی عدلیہ کی تذلیل ہو رہی ہے. اور یہ جو بیانیہ نہیں بنایا تھا, مجھے کیوں نکالا. اچھا, یہاں پہ عزیز صدیق صاحب یہ بھی ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ فورن سرزمین پہ, غیر ملکی سرزمین پہ کھڑے ہو کے آپ قومی راز اگل رہے ہیں. آپ نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ کروز میزائل ہم نے کیسے بنایا, ایک قومی امانت تھی, راز تھا. تو اب آپ پر ہم کس طرح یقین کریں گے؟ اور اب آپ کی جو محبت ہے پاکستان سے, جو آپ بار بار کہتے ہیں کہ میں 3 بار کا وزیر اعظم, میری محبت, اور وہ آپ اداروں کو ملائن کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ فوجی جو آئین کو نہیں مانتے, میرے دل میں ان کی عزت نہیں ہے. تو آپ نے بھی آئین کی جو پاسداری اور حلف جو اٹھایا تھا, دھجیاں اڑا سکتی. دیکھیں نواز شریف صاحب یا ان کے لوگوں کا جتنے آس پاس ہے, بیانیہ جھوٹ پر, فراڈ پر اور فریب پر مبنی ہے. آپ صرف اتنا دیکھیں 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے, اس کو اتنی تمیز نہیں ہے, اس کو اتنا نہیں پتا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کیا ہوتا ہے. تم نے جو راز لیے ہیں, تم وہ نواز شریف کے طور پر نہیں رہے تھے, تم ایک وزیر اعظم پاکستان سے, آئین پاکستان اور آفیشل سیکرٹ آپ پر پابندی کرتا ہے. اور یہی تو فائدہ اٹھا رہے ہیں نا. الطاف حسین بھی ملک سے باہر بیٹھا, جو مرضی آل فول بکتا رہتا تھا. نواز شریف بھی اب ملک سے باہر بیٹھا, اسی لیے بیٹھا ہوا ہے. وہ اسی لیے بیٹھا ہوا ہے کہ آل فول بکے گا, اس کو پوچھے گا نہیں. یہاں ہوتا تو یہاں پرچہ درج ہوتے, یہاں باقاعدہ اس کو عدالتوں کے سامنے پیش ہونا پڑتا. اور اسی لیے کہا گیا ہے کہ یہ بھئی اگر آپ کہنا چاہتے ہیں نا, جو آئے پاکستان کے اندر آ کر بات کریں, اور ڈاکٹر صبر مبارک نے اس بات کو نگیٹ کر دیا کہ یہ جھوٹ ہے. لیکن ایک 3 دفعہ کا وزیر اعظم جب یہ بات کرے گا, پوری دنیا میں یہ بات جائے گی, امریکہ میں جائے گی, تو اس کا ایک بیانیہ تو آئے گا. اور فرق کیا رہ گیا کہ وہی بات جو امریکہ میں اگر را کر رہی ہے, موساد کر رہی ہے, سی آئی اے کر رہی ہے, MI5 یا MI6 یا NDS کر رہی ہے, تو وہ ساری باتیں ایک ملک کا 3 دفعہ کا سابقہ وزیر اعظم باتیں کر رہا ہے. تو یہ تکلیف دہ بات تو ہے. یہ جب پاکستان کے اندر ہوں گے, جب پاکستان میں باتیں کریں گی, تو لا آف انفورسمنٹ ایجنسی حرکت میں آئیں گی, باقاعدہ پرچہ ہوگا. اب یہاں کیا کریں گے, یہاں زیادہ سائبر لا کے تحت مقدمہ ہوگا. سائبر لا میں ایف آئی اے کا اپنا طریقہ کار بڑا پیچیدہ ہے, اور وہ ایف آئی اے کی کمزوری ہے ابھی تک وہ ان لوگوں کے خلاف ایکشن نہیں لے سکی. اور آپ نے میرا جسم میری مرضی, یا یہ سو کالڈ لبرل, جس میں یہ نام مجھے لینے کی ضرورت نہیں ہے, گل بخاری, حسین حقانی, اور یہ اس طرح کے جتنے لوگ ہیں جو بیٹھ کے اداروں کو تذلیل کرتے ہیں اور بلا وجہ اور آئین آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. لیکن ایک بات میں اور بتا دوں, آپ کو یاد ہے آپ نے اس وقت کہا تھا کہ عمران خان نے تقریر چلانے کی اجازت دے دی. میں عرفان اشرف میں کلیئر کر دوں, عمران خان یا کابینہ کا کوئی استحقاق نہیں ہے. پیمرا ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. پیمرا کا حکم جو ہے وہ سیٹ اسائڈ صرف ہائی کورٹ کر سکتی ہے, عدالتیں کر سکتی ہیں, وزیر اعظم ان کا آرڈر سیٹ اسائڈ نہیں کر سکتے. تو یہ بھی جہاں کہیں بھی ہے, اب یہ سوچنا پڑے گا ان کو کہ آپ اداروں کو انڈیپینڈنٹ ہو کے چلنے دیں. پیمرا نے اب دیکھیں نا, یہ بڑی دیر کی مہربان آتے کہ میں غالباً 25 سپتمبر کو میں نے, 24 سپتمبر کو میں نے بھیجی تھی, 1 اکتوبر کو یہ آرڈر پاس کیا ہے. یہ تو بہت پہلے آرڈر پاس ہو جانا چاہیے تھا نا, تاکہ وہ اس طرح کے ایک آدمی جو گلوریفائی ہو رہا ہے نا, بھئی اس کا مطلب ہے جو مرضی اشتہاری جات بیٹھے, جو مرضی کام کرتے رہے, آئے پاکستان میں پیش ہوں, عدالتوں میں پیش ہوں, اور آپ جو کہنا چاہتے ہیں کریں بات. یہاں روکا آپ کو کسی نے؟ بالکل صحیح, بالکل صحیح. مجھے جاتے جاتے یہ بھی بتا دیں, یہ جو ٹویٹر کے اوپر اور باقی سوشل پلیٹ فارمز کے جو تقریریں چل رہی ہیں, اس کے حوالے سے بھی کوئی درخواست آپ دائر کریں گے کسی پلیٹ فارم پہ, تاکہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی بڑی ظاہر سی بات تقریریں لائیو دکھائی جائیں گی, اور اس کا ایک اثر تو ہوگا. پاکستان یا پی ٹی اے یا پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کچھ کیا اس حوالے سے کچھ کر سکتی ہے؟ عرفان ہاشمی صاحب, پچھلے 3 سال سے میں کر رہا ہوں, میرا جسم میری مرضی ہے, سو کالڈ لبرل ان لوگوں کے خلاف جو یہ ہرزرہ سائی کر رہے ہیں, عدالتوں کی تذلیل کر رہے ہیں, مختلف درخواستیں ایف آئی میں پینڈنگ پڑی ہے. اب یہ تازہ ترین والی درخواست بھی جو ہے نا, یہ ابھی تازہ ترین جو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں باتیں کی ہیں, یا اداروں کے بارے میں باتیں کی ہے, یہ درخواست باقاعدہ جا رہی ہے. اب پرابلم یہاں یہ ہو گیا کہ جب میں نے شروع میں پٹیشن دائر کی تھی, اس وقت تو اگینسٹ ہارم آن لائن رولز 2020 بنے تھے اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے, سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے. لیکن وہ چیلنج ہو گئے مختلف عدالتوں کے اندر, اور موجودہ گورنمنٹ نے بھی اس رولز کو انفورس نہیں کیا.
تو کہیں نہ کہیں کمزوری اور کوتاہی کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کے وقت کی بھی ہے. گورنمنٹ کو ویجیلنٹ ہونا پڑے گا, قانون کلیئر کرنا پڑے گا, اور اس پہ ایکشن سخت لینا ہوگا. بہت سلو ہے اس کام میں, پی ٹی اے بہت سلو, بہت ٹائم لگاتے ہیں اس سارے میں ایکشن لینے کے لیے. باقاعدہ درخواست وہاں بھی دی جائے گی, اور آپ کریں. مجھے دیکھیں نا, آزادی اظہار رائے آپ کا نہیں ہے, یور رائٹ آف لبرٹی اینڈ ویئر دی نوز آف ادر اسٹارٹ. آپ ٹویٹر پہ دیکھیں آل فول بکتا جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے, کیا اس چیز کی اجازت دی جا سکتی؟ بہت شکریہ عزیز صدیق صاحب آپ کے وقت کا. ویورز یہ ہمارا شو تھا آج کا, اپنے کمنٹس بھیجیے گا, اور بہت ہی امپورٹنٹ ٹائمنگ ہے اس فیصلے کی. نواز شریف کی تقریروں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے, اور اس وقت رہے گی جب تک نواز شریف پاکستان آ کر اپنے آپ کو عدالتوں کے سامنے سرنڈر نہیں کرتے. ہماری ایک دوسری ویڈیو بھی اپلوڈ ہو جائے گی 3-4 گھنٹے بعد, وہ بھی ضرور دیکھیے گا, اور اس میں ہم آپ کے سامنے کچھ تجزیہ پیش کریں گے کہ ڈیولپمنٹس جو ہو رہی ہیں. نواز شریف نے لندن میں اب کس قسم کی سیاست کرنے کا فیصلہ کیا ہے. مجھے لندن سے اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنے کمنٹس بھیجنا مت بھولے, اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.